दोस्तों अस्सलाम वालेकुम। मैं डॉक्टर सलीम मलिक। तो अर्ज़ किया है दोस्तों कि रिश्तों में ज़बरदस्ती नहीं होनी चाहिए। रिश्तों में ज़बरदस्ती नहीं होनी चाहिए, किसी को हमें बाउंड नहीं करना चाहिए। अर्ज़ किया है रिश्तों में ज़बरदस्ती नहीं होनी चाहिए, जिसको जहाँ जाना हो उसे वहाँ के लिए छोड़ देना चाहिए। छोड़ दिया छोड़ दिया छोड़ दिया। तो दोस्तों, कुछ लोगों को हम इसलिए छोड़ देते हैं, कुछ लोगों को हम इसलिए छोड़ देते हैं, अगर हम उन्हें न छोड़ते तो वो हमें कहीं का भी ना छोड़ते। तो दोस्तों, बात करते हैं कुछ सीखने और सिखाने की। मैं डॉक्टर सलीम मलिक। बात चल रही थी कि हमें स्वस्थ अपने आप को, अपने शरीर को, अपने दिमाग को, अपने दिल को कैसे सुकून पहुंचाया जाए। देखिए, खुशी और गम दो चीज़ दुनिया के अंदर है। खुशी का मयार क्या है और गम का मयार क्या है, ये पहले हमें समझना पड़ेगा। उससे हमें खुशी और गम को पहचानने में थोड़ा आसानी हो जाएगी। दोस्तों, खुशी का मतलब होता है कि मेरे दिल में सुकून होना चाहिए, मेरे दिल में सुकून होना चाहिए, मेरा दिल मुतमईन होना चाहिए, तो उसे खुशी कहेगी। ये खुशी का मयार है। पैसे का होना, गाड़ी का होना, घर परिवार रिश्तेदार का होना, ये कोई खुशी का मयार नहीं है। आपने सुना होगा और देखा भी होगा, बहुत सारे लोगों के पास बहुत कुछ है, घर परिवार, यार रिश्तेदार, माल और दौलत, गाड़ी बंगला सब कुछ है, लेकिन फिर भी उन्हें सुकून नहीं है, उन्हें चैन नहीं है। तो दोस्तों, अगर पैसे से या घर परिवार से या इससे खुशी का ताल्लुक़ होता तो बहुत सारे लोग खुश होते, लेकिन ऐसा नहीं है। खुशी का मयार ये है कि मेरा दिल मुतमईन हो जाए किसी चीज़ से, तो वो मेरे लिए खुशी है। और मेरे पास सब कुछ होते हुए भी मेरा दिल मुतमईन ना हो, वो दुख है। मतलब मेरे पास सब कुछ है जो मुझे चाहिए और मेरा दिल फिर भी दुखी है, तो ये दुख है। सब कुछ होना ना होना वो बेकार है। तो उसके लिए हमें थोड़ा सा समझने की ज़रूरत है कि हमारा दिल कैसे मुतमईन हो, कैसे हमारे दिल में सुकून और चैन आए, कैसे हम खुश रह सके। तो उन सब के लिए हमें चाहिए कि अपने तन और मन को स्वस्थ रखे, उसके बारे में जानकारी हासिल करे। तो उसकी जानकारी हासिल करने का सबसे अच्छा तरीका यह है कि हमें जो है गौर व फिक्र करनी पड़ेगी कि हमें क्या चाहिए था और क्या मिला है और क्या नहीं मिला है। जो नहीं मिला है, क्या वो हमारे लिए ज़रूरी था मिलना हमें? अगर ज़रूरी था तो फिर दुख बनता है, अगर ज़रूरी नहीं था फिर दुख बनता ही नहीं है। दोस्तों, हम लोगों ने बेफालतू में बहुत सारी ऐसी टेंशनें पाल रखी है जिनकी हमें कोई ज़रूरत थी नहीं। बस सोच सोच कर परेशान रहते हैं कि ये भी होना चाहिए था। जिसे आप ऐसे समझ सकते हैं कि जैसे एक परिवार में मियाँ बीवी और उनके 4 बच्चे हैं। सपोज़ करो, फ़र्ज़ करो कि 4 बच्चे हैं और माँ बाप हैं। तो माँ बाप बच्चों के लिए, जहाँ तक मेरा ख़याल है, अच्छा सोचेगा। बच्चों को भी शायद ये पता होगा कि तुम्हारे माँ बाप तुम्हारे बारे में अच्छा ही सोचेंगे, गलत नहीं सोचेंगे। बच्चे को अगर पढ़ाया जा रहा है, उसे समझाया जा रहा है कि पढ़ ले कामयाब हो जाएगा, या नमाज़ पढ़कर या बुरे कामों से बचकर, तो उसमें किसका फ़ायदा है? बच्चे का फ़ायदा। बच्चे को भी पता है, माँ बाप को भी पता है, और हम सभी को पता है कि ये अच्छे काम करेंगे तो अच्छे बनेंगे, बुरे काम करेंगे तो बुरे बनेंगे।
ٹھیک ہے، لیکن بچہ کیا سمجھ رہا ہے کہ یہ مجھے کیوں روک رہے ہیں اس غلط کام سے، اس کام سے مجھے یہ کیوں روک رہے ہیں، یا مجھے یہ کام کیوں نہیں کرنے دے رہے، یا مجھے یہ زبردستی کیوں کر رہے ہیں نماز پڑھنے کے لیے، یہ سب بچہ سوچتا ہے۔ اور جو سمجھدار بچے ہوتے ہیں وہ تو ماں باپ کے آرڈرز کو فالو کرتے ہیں، ان کے بتائے ہوئے راستے پہ چلتے ہیں، اور کچھ بچے ایسے ہوتے ہیں جو ان کے ماں باپ کے بتائے ہوئے راستے پہ نہیں چلتے، اپنی من مرضی کا کرتے ہیں۔ کیا کرتے ہیں؟ اپنی من مرضی کا۔ پڑھنے بھیجیں گے نہیں جائے گے تو ادھر ادھر گھوم پھر کے آ جائے گے، پڑھیں گے نہیں۔ تو اس سے کیا پتہ لگتا ہے کہ ہر آدمی کو دنیا کے اندر اچھا بننے کے لیے نہیں بھیجا گیا ہے۔ ہر آدمی اچھا نہیں ہو سکتا، اور ہر آدمی خوش بھی نہیں رہ سکتا، اور ہر آدمی دکھی بھی نہیں رہ سکتا۔ یہ دنیا کا نظام ہے، کیونکہ ہمیں بنانے والا خالق جو ہے، مالک جو ہے، اس نے ہمارا سب کچھ سوچ وچار کے کر رکھا ہے، وہ ہم سے بیسٹ جانتا ہے۔ جیسے ہمارے ماں باپ ہم سے بیسٹ جانتے ہیں نا، ہمارے لیے کیا اچھا ہے کیا برا ہے، سیم اللہ بھی یہ بہتر جانتا ہے کہ ہمارے لیے کیا صحیح اور کیا غلط ہے۔ ہوتا کیا ہے کہ مجھے یا کسی کو بھی ذرا سا دکھ پہنچا تو وہ ہائے توبہ کرنے لگ جاتا ہے، اللہ تجھے میں ہی ملا تھا یو نقصان دکھانے کو، یو پریشانی دکھانے کو، میں تو نماز بھی پڑھ رہا تھا، میں تو یہ بھی کر رہا تھا، میں تو وہ بھی کر رہا تھا، میں تو سارے کام اچھے کر رہا تھا، پھر بھی مجھے پریشانی میں ڈال رہا ہے۔ تو اس طرح کے جملے ہم بولنے لگتے ہیں، دیکھا بھی ہوگا، ایسے لوگوں کو ناشکرا کہا گیا ہے۔ دیکھیے، امتحان اسی کا ہوتا ہے جو امتحان کے قابل ہوتا ہے۔ امتحان کس کا ہوگا؟ جو امتحان کے قابل ہوگا۔ اگر آپ کو اللہ کی طرف سے کوئی پریشانی آ رہی ہے تو سمجھو آپ قابل ہو، آپ کا امتحان لیا جا رہا ہے، آپ آزمائش میں ہو۔ لیکن یہاں پہ ہمارا پھر سے تھوڑا ہمارے جو ہے سمجھنے میں فرق آ جاتا ہے۔ کیا فرق آ جاتا ہے کہ ہم اپنی طرف سے اسباب تو کرتے نہیں اور بولتے ہیں اللہ کی مرضی ہے بھائی، اللہ جیسے بہتر کرے۔ دیکھو، ہوگا وہی جو قسمت میں ہے، جو اللہ چاہے گا، ہوگا وہی جو قسمت میں ہے، جو اللہ چاہے گا۔ لیکن اللہ پاک نے دنیا کا دار و مدار جو ہے اسباب کے ساتھ جوڑ دیا ہے۔ اسباب ہمیں کرنا ہے، پھر توکل کرنا ہے اللہ پہ۔ پہلے اسباب کریں گے، اس کے بعد توکل کریں گے اللہ پہ۔ ہم کیا کرتے ہیں؟ توکل کر کے ہاتھ پہ ہاتھ دھر کے بیٹھ جا، ہو گیا کام۔ ایسا نہیں کرنا، پہلے ہمیں اسباب کرنا ہے، اس کے بعد اللہ پہ توکل کرنا ہے۔ اگر کوئی دیکھیے، اب بیماری دنیا میں دو طرح کی ہے، بیماری دنیا میں دو طرح کی ہے۔ ایک تو ہوتی ہے بیماری جو میں نے خود پیدا کی ہے اپنے اندر، ایک ہوتی ہے بیماری جو اللہ کی طرف سے۔ ٹھیک، میں بیماری سے بچنے کا ہر اپائے کر رہا ہوں، اور اس کے باوجود بھی بیماری ہوتی ہے تو وہ اللہ کی دین ہے۔ اللہ مجھے آزمائش میں ڈال رہا ہے۔ ٹھیک، اگر میری وجہ سے، میرے الٹے سیدھے کام کرنے سے مجھے بیماری ہے تو وہ اللہ کی دین نہیں ہے، وہ میں نے اپنے آپ پیدا کری ہے اپنے میں۔ اس پہ مجھے ثواب نہیں ملنے گا، اس پہ مجھے گناہ ملے گا۔ سپوز دیٹ میں دارو پی کے برا حال کر لوں، لیور کڈنی سب خراب ہو جا، مجھے ٹی بی ہو جا، مجھے کینسر ہو جا، تو اس میں پھر میں یہ کہوں کہ اللہ کی مرضی ہے، یاری بیماری تو اللہ کے ہاتھ میں ہے، تو یہ ٹھیک نہیں ہے۔ کچھ بیماریاں ہم اپنے آپ اپنے شریر میں پیدا کر رہے ہیں، کچھ بیماریاں اللہ کی طرف سے ہے۔ جو اللہ کی طرف سے بیماریاں ہیں ان پہ آپ کو ثواب ملے گا، آپ کے گناہ معاف ہو گئے۔ اور جو آپ کی اپنی پیدا کرتا بیماریاں ہیں ان پہ آپ کو ثواب نہیں ملے گا، بلکہ اس پہ گناہ ملے گا آپ کو۔
تو دوستو ویڈیو جو ہے تھوڑا لمبا ہو جائے گا، اس لیے اتنا ہی. کل پھر نئی ویڈیو کے ساتھ اس بات کو آگے بڑھائے گی. السلام علیکم.